کہ جمعیت اہل دین جموں کشمیر کی زیر اہتمام چی پیغمبر رحمت کانفرنس پیغمبر رحمت کانفرنس آتوار دو بمقام جامع اہل حدیث چکی میتن باغ مہتاب سرینگر زیر صدارت فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبداللطیف القندی بے اکلٹ کرب گزارش جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر کیا وسادت چکی زیر اہتمام چی پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس آتوار دو صبح دہ بجے پہ شام شہ بجے تا 28 جولائی 2024 بمقام جامع اہل حدیث چکی میتھن باغ مہتاب سری نگرس اندر زیر صدارت فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبداللطیف القندی صدر جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر تمن سوچی سن باقی استاد یم تتی نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام سنج زندگی مبارکس پہ مختصرن مختصرن تہن اخلاق تہن آداب تہن رحمت تہن اخلاق ان بیان کرن اس دین اللہ رب العالمین تحت مجلس اندر ات کانفرنس اندر ات اجتماع اندر شمولیت کرن توفیق چونکہ یہ کانفرنس ام خادم چھو جمعیت اہل حدیث حلقہ باغ مہتاب صدر حلقہ یم تہ دعوت چھو دیوان اکثر چھو تہ لبن سچ آسن یتس محترم محمد یونس صاحب مے کیاز کور دوران خطبہ یہ اعلان اہند ونن چھو یم ہسا یت آز نماز پڑھن وول چھ یم گژھ بالخصوص مین مہمان بن بہ ہسا بن خادم تو بہ بن ان مہمان نواز تت ان شاء اللہ تعالی کھین چنک تت انتظام لہذا برائے کرم اہند طرف چھس بہ تہ سارے دعوت کرن اللہ تعالی دین پڑھت بوزت عمل کرنک توفیق ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان المجيد والقرآن العظيم
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعلنا في قلوبنا ظلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض اشف أمراضنا واشف أمراض الحاضرين واشف أمراض الحاضرين واشف أمراض الغائبين واشف أمراض الغائبين. يا رحمن ارحم حالنا وارحم عيالنا وارحم أولادنا وارحم مسلمين في كل مقام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين وذلل الشرك والمشركين. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا يا ستار استر عيوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا وحصل مرادنا اللهم اسقنا غيثا مغيثا يا رحمن اللهم اجعلها سقيا رحمة. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريم نافئا غير دار آجلا غير أجل. اللهم إني أعوذ بك من عذاب الدنيا ومن عذاب السماء ومن عذاب الأرض ونعوذ بك من عذاب الدنيا والعذاب الآخرة يا هنان يا منان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا غيثا مغيثا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب. حبیب خدا راہ بربل کے آئے شہدین خیر
بشر بن کے آئے، حبیب خدا راہ بربل کے آئے، شہید نخیر ورا بن کے آئے، مراد نگاہ نظر بل کے آئے، تمنائے قلب و جگر بن کے آئے، مراد نگاہ نظر بن کے آئے، تمنائے قلب و جگر بن کے آئے، ہے طہٰ و یاسین شان گرامی، وہ ہے منزل عارفان تمامی، ہے طہٰ و یاسین شان گرامی، وہ ہے منزل عارفان تمامی، زبان پر رہے خود درود و سلامی، جو احمد کا حیرت سنو نام نامی، زبان پر رہے خود درود و سلامی، جو احمد کا حیرت سنو نام نامی، حبیب خدا راہ بربن کے آئے، شہدین خیر الورا بن کے آئے، سری حمد سنا پروردگار عالمین یم سندی وحدانیت معبودیت لا شریک آسن گواہی دون، درود سلام ویسن سانی میں مجلس ان طرف برزات اقدس و اطہر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حمد سنا تو درود سلام پت بیک لٹ کرس سورة الحشرک آیات بینا تلاوت، مختصرن پتمی جمعہ امن آیات مبارکن ہندس تناظر سندر معروض خدمت سب دیت قرآن تونس خدمت سندر یہ بیان، قرآن کی نظر میں اصحاب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا قرآن کی نظر میں عظمت صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، آج کروز بے اکلیٹ امنی آئین ہندستان زور سندر یمنی عظیم نفوس قدسین ذکر خیر، یمنی عظیم نفوس قدسین ہن تعریف و تحسین، یمنی عظیم شمع رسالت کن پروانن ہند مختصر کیسا سو تعریف تم تحسین سازمت یس من آئین اندر قرآن مجیدن بیان چکرمت، تا ام کی شرحست تفسیر سندر یہ کیسا علماء کرامو چو بیان کرمت، یش سجمات یس رب العالمینن چنت یعنی سورت حوار بنوئین مددگار بنوئین جانسار بنوئین فداکار بنوئین در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگرچہ امی بیوت پیغمبرانی ادامن حوار آئے، اگرچہ امی بیوت انبیائی کرامن پنن پنن مددگار بنے جانسار بنے
مگر کینژن جائن لبن کہ تمو وون پنس پیغمبرس کن سات اذهب انت و ربک فقاتلا ہے گست بیل چون خدا چون رب تھی دیو نی جائے ثابت کرت کہ اس جماعت چی نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم یمو کیا ذرس برابر کن جائے سو کلام کورمت سو گفتار وچھومت کردار ہومت یمس سوت ذرس برابر کن جائے دل دل مبارک دکھومت نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم اوے ببانگ دہل ون ہر آسمان اولاس تل کر نہ آسمان اولاس پہ کر عرش مجید چی کرسی بن کن روئے زمین کس بنمس سطحس تا نہ اس جماعت نہ وچمت نفوس قدسی آد زمانے مبارکس تام ام زمانے مبارک پٹھ قیامت کی صبحس تام نہ وچ اس جماعت ات نفوس قدسی ات حوال ات عظمت وال ات فضیلت وال ات ام آسمان آخری نبی سنگ تارک جناب اصحاب محمد رسول اللہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین وصلی اللہ علیہ وسلم اوے کر آخر چی کتاب اندر ربن بیان یس قرآن مجید نازل کر ربن تم ون ات قرآن مجید اندر مقبول بند چی ترے قسم مقبول بند چی ترے قسم یعنی یہ امت کر مومنین مسلمان اندر ترین جماعت اندر تقسیم سوئی گل جنت سوئی چو کامیاب سوئی چو پجیور سوئی چو مقبول یوس یمن ترین جماعت اندر آن شامل تمنی ترین جماعتن ہن کل ترین آئین من ذکر پروردگار عالمین در سورة الحشر گوڑ سمجھاو مختصر آخ کا امی برو زکت وانب امی برو کی اس کیا چو عقید ایمن اصحابا متعلق رضوان اللہ تعالی علی مجمعین بیان چکرن امام امام ایوب سختیانی رحمت اللہ علیہ کتاب چھ قاضی ایاس الشفاء بحقوق و احوال المصطفیٰ امام اس متعلق شو حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ فرماول دبن سکت ثبت حجت سکا چھو حجت چھو یہ کس امام ایوب سختیانی رحمت اللہ علیہ یہ فرماول صحابہ متعلق ومن احسن الثناء علی اصحاب محمد فقد برئ من النفاق یس تعریف آس کرن صحابہ یس ثناء بیان کرن صحابہ نے فقد برئ من النفاق نفاق نشس بری ومن انتقص عهدا منهم الله اكبر الله اكبر دبن اگر کان امام من اکس تنقیص اس کر اکس فهو مبتدع سچ بدعتی مخالف للسنه والسلف الصالح سچ مخالفت کرن سنت یعنی رسول رحمت صلی اللہ سچ مخالف صرف صالح لا يسعد له عمل الى السماء توتا چھن تمس آس قبول گسن عمل حتی يحبهم جميعا یوتان سسار نسیت کر محبت
یہ سون عقید کیا یت و ڈاکٹر اقبال احمد اللہ علیہ دمن و غازی یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ذوق خدائی یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دنی من کی ٹھوکر سے سہرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سرائی دنی من کی ٹھوکر سے سہرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سرائی دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ ان کو دو کت آمن ولا شرابا او آتا رسول اللہ تو تا پری نے صدیق اکبر پنس دانس کی نچے کے نکھے کے یو تن وچ یو تن دیدار کر پن چشمو ابو بکر صدیق در خدمت روئے منور جناب محمد رسول اللہ مول جائے دجون صحیح سالم صحیح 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 موج دپن موج لوگ یہ میون کرہن ماز سچے موج مگر کیا کہے ابو بکر صدیق یو تانو چھ صحیح سلامت چھا پنو چشمہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو تان گوڑے صحیح سلامت دیدار کرے سید المرسلین سن جناب رسول رحمتن عمر بن الخطاب سن بنی آئے وان ام جمیل بنت خطاب سائن تم کر تھا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ام پتن تھپ کر دار ارکم پیدل چپکن تکلیف من شام گسن پت و دار ارکم دروازہ گو دستک دروازہ اتراؤن اندر کن چو دار ارکم سندر خاتم النبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف تون اندر ابو بکر صدیق دپن چشمان مبارک سب دے نرم اکن چھو ادن نال مت کرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین چھو ادن ابو بکر صدیق اے میانی یار زیاد ما لوگوی اللہ اکبر زیاد ما ہوتی تکلیف دپن کی ناز سوری تکلیف گئیم دور یل چسوید نال مت کرم یا رسول اللہ الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم جن کا مال بھی لوٹا گیا جن کو تکلیف دی گئی اس کے باوجود امی باوجود رائے پت پت رسول رحمتن حیاء آج ان کو گالیاں دینے والوں جا کے خبا بن عدی سے پوچھو یل خدا خبا بن عدی اس بچ مز یعنی بٹھ مز یت مز کھار ششتر کملاون یل امز توچ ششتر لوڑ آئی کرن یو از گرم یو لوج خبا بن عدی سنس کلس بے ہوش گو خبا بن عدی امیان مار چی پرانن امیان مار مولک چی پرانن یل ہوش آو خبا بن عدی اس دو بیزوان وین چکا بدرت ون رسول کریمن صلی اللہ علیہ وسلم اے میان مار آخذو کیا سازو قربان دبا محمد رسول اللہ الذین اخرجوا من دیارہم و اموالہم یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا و ینصرون اللہ و رسولہ حیو کیوں پوچھ رہے ہو ان صحابہ سے تلق اسوال یاسر سنجس خاندان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکن چو یاسر نارس پیٹ بین چو سمیہ نارس پیٹ بین چو عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سختین پیٹ
یل بے زیاد سختی گئی دپن پنس خاندانس سختی تاب ناس نہ باو وچ وچ زو وچن برو کن نیرن سو پن خانداری سمیا پن چشمو وچن پنس خاندار سن زو نیر یہ وچن ابو جہلس باسو اے سمیا نرمی امسی دباو سمیا یہ واپس اے ابو جہل چا باشووی خاندار سنی روکن مرن سوچن بے اسلام ترائی ایچن گنجوئی ایچن کتی دبن ابو جہلس گز شرارت ایمون نیزت ترونیس ستری جائی پر کھوڑنے سینستا الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا ہے کیا چوتے وانا ابو بکر صدیق سے لے کر ابو طفیل عمر دوسی تک سارے صحابہ ہماری جان ہے یہ ہماری جان ہے انہی کی وجہ سے آج اسلام کا بول بالا ہے یہ موکم سکتی تجھے یہ موکم تکلیف تل ونچو تعریف کرن پروردگار میں محبوب یا رسول اللہ آخی علی مال بگرائک ول گوڑ کت فضیلت واج جمع دیت گوڑی جمع چلی الفقراء المہاجرین الذین اخرجوا من دیارہم و اموالہم یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا و ینصرون اللہ و رسولا اولئک هم الصادقون اسی تو کرنے زیادہ کیا اسی تو مہمی مخالفت کر بس لوگی اسی منی پات پانون تی حال اچھاو نا اسی تو بھی اس مسلم اس صحابی شبہن تاوین اچھن تل یس مسلم اس صحابی شبہن تاوین اچھن تل فلمی ستار وقت تمس امام ہائی ہائی سر کرکٹن ہندا یوس میں باسن کنوشت پیٹھ کرکٹر آج تم سن ناو تو سنس ناو جوان ہے یار مگر دہن صحابن ہی ناو چھن یار دہن جنتی صحابن اگر مولوی انتی پرسو مقتدی انتی پرسو یم اشرائی مبشرہ چی من دہن جنت بشارت دسنا رسول کریم ہے تین ناو چھن اوے وہ نہیں ہے دبنی اس مسلم اس صحابی شبہن تاوین اچھن تل فلمی ستار وقت تمسن امام ہائی ہائی سانن گرن اندر رو دین اس مقام ہائی ہائی قرآن بے دخل گو سنتن چپام ہائی ہائی زنیرہ سے پوچھو رضی اللہ تعالی زنیرہ سے یہ بڑھمو جا دبیز ایمان نشان کا واپس دبننا ایمیسا یک تطرائیت سیخ ایمیت روحیز اوش ترائیت دبوز ابو جہلل وان گاج دنوال چھنا لات عزا دب نا گاج دنوال چھ حضرت اللہ اوش تراون تو انک دب نگ یہ چنو یہ تعلیم رٹم با محمد الرسول اللہ ویس اجمد واجی جماعت گوڑی چھے سب فضیلت واجی جماعت چھے اے مہاجرین یا رسول اللہ والذین تبوا الدار والایمان من قبلهم بیس جماعت یمو نے ہجرت کر یمو گرس مزی تتی مدینہ سے مز ایمان ہجرت گسن بروئی یم منتظر روج من یا رسول اللہ
یہ انعام کمن دک بے یہ مال فی کمن دک یہ اکرام کمن دک یہ عزت دی کمن دک یہ حل چی عرش پیٹ سوزن جبریل سوہی ہے بوزز والذین تبوا الدار والایمان من قبلهم یحبون من هاجر الیہم اللہ اکبر اللہ اکبر یہ محبت کرن وال مہاجرن سوت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایک دوسرے کو گالیاں دینے والے نہیں ہیں یہ ہجرت کرنے والوں کو محبوب رکھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحبون من ہاجر الیہم ولا یجدون فی صدورہم حاجتا مما اوتوا یمن حضرت دلس من کی آئے مک پہ ہے یمن پہ زمین ہتو زمین گئی کتا عبد الرحمن بن عوف سے پوچھو دبن باس ہجرت کرت بوت اس مکہ مدینہ تو طیبہ مے کرنو انصار سید معاکنات بنو اس انصار اس بوئے انصار کر میں نڑ تھا دپنم والگر والگر سانس گر چھے نز خاندارنی تیمن دون خاندارنی کر سا انتخاب ہاو ہائن مگر پگر پگہ مگشی دل رچ سوئی یس پسند کرین یس رچ باشی تمیز دی طلاق تمیز دیم بو طلاق سبناون چھ زوجہ دی انام انصار مہاجرس یا رسول اللہ بلکہ وہ قرآن مجید تمو تمو انصار پن دل صاف پاک پت گزرو دعا یل یار آو در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یار آو در خدمت رسول اللہ دبن نبی علیہ الصلوۃ والسلام گئی کھڑا زبان مبارک کجرو ہل روک یتلو علیکم الرجل من اہل الجنہ انصارو منچو پکن کستام امس جنت بشارت دون محمد الرسول اللہ دبن ساتھی ووت گو انتظار نظر ہمار اور کس خوش قسمت پک امس کیا جنت بشارت دون رسول رحمت علیہ الصلوۃ فتلا رجل من الانصار فدخل رجل من الانصار دمن انصار من چکستم صاحبا پکن ينتف لحيته من وضوئه وضوئه وقد تعلقنا عليه بأيدي الشمال دبن انصار مل چپکن تاز وضو کر امس آب قطر پیون دشنس ات کھولس ات سندر چس پن نلان مبارک دبن عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ دبن بگوز دروازس پیٹ دپنسو انصاری چچوی جنت بشارت دیون محمد الرسول اللہ یہ آب خوشی کر تو بیوٹ دبن دویم دو گزرو اچھ مجلس میں بیدس آواز محمد الرسول اللہ یتلع علیکم الرجل من اہل الجنہ آز تجھے یارا پکن نیرو تمس کی دبیو دبو سچی جنتی قرار دیون محمد الرسول اللہ دبن فدخلا فدخل من الانصار دبن دائی میں دوئی تیچوی ہائی پکن وانے یل ساتھی گوز درواز اس پڑ وانے دبن میں اوش بے رات کوئی پکن وانے میں دبو سو خوش قسمتا آل تیچوی تی جنتی قرار دیون محمد الرسول اللہ کون کہتا ہے دنیا میں بیٹھ کے جنتی چلنے والے یمن پز پر بشارت چو تم جو اصحاب محمد رسول اللہ کسی کے کہنے سے یہ آسمان کو تھوکنے والا خود اس کے منہ پہ ان کی تھوک پڑتی ہے اگر زمین اس پہ ونو تو انبیاء کرامن پر جنتی پکن وال تم اصحاب محمد الرسول اللہ من عبداللہ بن عمر بن عاص میں وون وائی دوی بی دوی تمن تریم دوہ تی گزر بے دو پر سوڑی رحمت دار
صلى الله عليه وسلم يطلع عليكم الرجل من اهل الجنه دبن عبد الله بن عمر ازراز بروح پام مے دو پاس تری مے دو ایس بدل تری مے دو ایت فدخل رجل من الانصار دبن تری مے دو ایت دبن مگو رش عبد الله بن عمر کوس شنا مهاجر عبد الله بن عمر بن عاص انصر شي جنت بش دپن بو دروڑو اس مے دپ اما کیا ملا چھ کرن انصر یم س ترن دون ج امی جنت بشارت دون چھ محمد رسول اللہ بو دروڑو اجازت ہے بیوٹس مہمان بنت ام صاحب سین ام بزرگ سین گئے اکہ دو دوی مے دوی تری مے دوی تری مے دوی دپ مس چاچا جان مختصر وضاحت مختصر وانا مشا اجازت نیر رب سوال چاچا جا سیے میں ونی بیمت چدوب تھم وال مہمان ان چ پوز وے تو بے بے نیر تے چدوب تھم نیر چشے پتا اصل غرض کیا جا مے گو رشید دل سندر یل تم دون تے بشارت دتی بشیر پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگو رش باز دروڑن دروڑن مے دب بت وچ کیا عمل چھ کرن یم عمل بت اپناو ہا مے تی دی ہے جنت بشارت آقا نامدار سردار محمد رسول اللہ گبرا وے کیا وچ دبت غلط ما گس چھوٹی چھوٹا مو بڑی با عمل ہز بچس ام کو زیادہ پہم گر کر بس یہ چھ عبد الله بن عمر بن عاص دپن بدراس یل بو دروازس پر ووتس مے کور آلو ام چچ باب ام انکل ام انصر بزرگن دپنس گبرا یوڑ ول نا اجد فی نفسی لعہد من المسلمین ہیو بوز میں گبرا اخ چیزا چوئی یہ مہاجر یل مکہ پیٹ آئی یہ مسلمانیت مدینہ اس من روی تی من سار نہیں ان خطر جو دل سان اس دل میں حسد نہیں ہے بغض نہیں ہے اس دل میں ان کے لئے محبت ہی محبت ہے عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بوزان دبن بوز دبن اے چاچا جان ہا دل لتی بلخت بکا یہی چیسے سا عمل یہی چی عملیت پر بشارہ چی دون تا محمد رسول اللہ کیوں دیتا ہے رب دب لا یجدون فی صدورہم حاجتا مما اوتوا ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمن اس انسانن پانا ضرورت مگر امی باوجود بنے پنن مہاجرن جن والی یا رسول اللہ کتنا سنو کتنا جن کی یار مو کو کوا تیمش بوئی پتر بوئی پیت سلاڑیو تریش دن دن زی تریش چکا ہم دوز آو تریش چم یہ دی ہے تریش امیس حشام ناو بیہار گیار اس لڑی ام دو تریش پتر بوئی کرو اس بند پتر بوئی کرو اس بند ابو جیم بن ہدا پا دپن ام پتر بھائی ون زی ام ہو اشار گڑ دی مینس بو بگوس حشام بن ابی العاص یل بو تمس نج ووتس بجما تمس تریش امس لڑوس بیاد مسلمان زخمی تم دو می دی اتریش ابو جہم بن حذیفہ دپن یم کر اوز بن ام ہو بے اس کو نشار ولو کان بہم قصاص اللہ و یوزرون علی انفسہم تمو دس پنس پانس پر ترجی پنس بویس یا رسول اللہ بگوس آخری صاحب اس تریش دن مگر یت بتریش دما انا للہ و انا الیہ راجعون یہ گزرو مو باس واپس حشام بن ابی العاص تریش دن حشام بن ابی العاص تو گزرو مو باس واپس پنس پترس بویس تریش دن پانن پتر بوئی تو کرم جان فدا کہاں یہ تاریخ
کر سکتا ہوں نہیں کر سکتا ہے دنیا کو کوئی انسان اوید ربن اوڑے لل والذین تبوا الدار والایمان من قبلهم یحبون من هاجر الیہم ولا یجدون فی صدورهم حاجۃ مما ولا یجدون حاجتم صدورهم حاجتم مما اوتوا ویوثرون على انفسهم ولو کان بهم خصاصہ یا چی دویم جماعت وینی رو تی تریم جماعت دے پہ اکوسے تریم جماعت دے پر رو والذین جاؤو من بعدهم ویم عبت تریم جماعت قیامت کی سبستائن تم کیا دے پہلے یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تریم جماعت چیز جماعت یستبن صحابن درجاتن بلندی دعا کر یا رسول اللہ تم تش عظمت وال رب تمن اندر تھا سون شامل حال از کر سون سری حاجت روا از بنا محب اصحاب محمد رسول اللہ رب از کر سان انداد شبا از کر سون مشکلات آسان آمین یا رب العالمین یہ اس مختصر وضاحت اصحاب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق کیا جی تم عظیم حوار عظیم انصار با محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بکس اختتام اس پر کر بتوئی عرض کی جمعیت اہل دی جمعو کشمیر کی زیر احتمام چی پیغمبر رحمت کانفرنس پیغمبر رحمت کانفرنس آتوار دو بمقام جامع اہل حدیث چکی میتن باج مہتاب سرینگر زیر صدارت فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبداللطیف القندی بے اکلٹ کرب گزارش جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر کیا وسادت چکی زیر اہتمام چھ پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس آتوار دو صبح دہ بجے پہ شام شہ بجے تا 28 جولائی 2024 بمقام جامع اہل حدیث چکی میتھن باغ مہتاب سری نگر اندر زیر صدارت فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبداللطیف القندی صدر جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر تمن سوچ سن باقی استاد یم تیت نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام سی زندگی مبارکس پہ مختصرن تہن اخلاق تہن آداب تہن رحمت تہن اخلاق ان بیان کرن از دین اللہ رب العالمین تحت مجلس اندر ات کانفرنس اندر ات اجتماع اندر شمولیت کرنک توفیق چونکہ یہ کانفرنس امی خادم چھو جمعیت اہل حدیث حلقہ باغ مہتاب صدر حلقہ یم تہ دعوت چھو دیون اکثر چھو تہ لبن سچاس نیتس محترم محمد یونس صاحب مے کیاز کور دوران خطبہ یہ اعلان اوند ونن چھو یم ہسا یت آز نماز پڑھن وول چھ یم گس بالخصوص مین مہمان بنے بس بن خادم تو بن ان مہمان نواز تت ان شاء اللہ تعالی کھین چنک تت انتظام لہذا برائے کرم اہند طرف چھس بہ تہ سارے دعوت کرن اللہ تعالی دین پڑھت بوزت عمل کرنک توفیق واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.